क़ुरबानी का मामला ये है कि क़ुरबानी जो शख्स कर रहा है उसके लिए क्या हुक्म है, वो इन 10 दिनों में जो ये ईद क़ुरबान आती है तो 1 तारीख से लेके 10 तारीख तक, बहुत से भाई ये कहते हैं क्या वो नाखून कटवाए कि वो बाल तरशवाए कि नहीं बनाए, हजामत जिसे हम कहते हैं वो बनवाए कि नहीं बनवाए, बहुत से लोग इस कन्फ्यूज़न में है क्या करना चाहिए। तो देखिए मैं आपको बताऊं, या सभी लोगों को नाखून और बाल नहीं कटवाना चाहिए इन 10 दिनों में, यानी चांद दिखने से लेके 10 तारीख तक, ज़िलहिज जो है तो ज़िलहिज में जब चांद नज़र आए तो उसमें क़ुरबानी करने वाले क्या करें, बिना क़ुरबानी करने वाले क्या करें। तो जिस शख्स को क़ुरबानी करना है, जिसकी तरफ से क़ुरबानी पेश की जानी है, उसके लिए बेहतर ये है कि जब से ज़िलहिज का चांद नज़र आए 1 तारीख से हो जब तक वो अपनी क़ुरबानी ना कर दे, उसके लिए ये हुक्म है कि अपने नाखून ना कटवाए, ना तरशवाए, ना ही अपने बाल कटवाए और ना ही हजामत बनवाए, ये उसके लिए हुक्म है, बेहतर है। क्या जिस घर में कुर्बानी हो रही है उस घर के सभी लोग इस पर अमल करें? मान लीजिए कुर्बानी घर में एक शख्स कर रहा है लेकिन उसकी फैमिली में 5 मेंबर 4 मेंबर 10 मेंबर रहते हैं, तो क्या वो सब ना कटवाएं नाखून और बाल हजामत? तो जो शख्स अपनी तरफ से कुर्बानी पेश कर रहा है ये हुक्म उसके लिए है, ना कि घर के और अफराद के लिए। दूसरे अफराद के लिए हजामत बनवाना, बाल कटवाना, नाखून तरशवाने में कोई दिक्कत और परेशानी नहीं है। क़ुरबानी का जो मामला है, ख़ास ख्याल रखें कि जानवर जो है वो खूबसूरत होना चाहिए क़ुरबानी का, ऐसा हो कि जिसको देख के दिल उसकी तरफ खींच रहा हो, खूबसूरत से मकसद। आप जानवर देखें तो एकदम दिल में बहाए आपके, खूबसूरत अच्छा लगे, आँख नाक भी अच्छी हो, उज़्व उसका कोई डैमेज ना हो, कोई उसका उज़्व, कोई उसका पैर दुम कान वगैरह कटा ना हो, आँख वगैरह उसकी ख़राब ना हो, नुक्स नहीं होना चाहिए, बिल्कुल खूबसूरत जानवर हो, और दुम्बा वगैरह 1 साल और बड़ा वगैरह कटरा भैंस वगैरह जो है इसकी 2 साल उम्र होना चाहिए, और ऊँट की उम्र जो है 5 साल होना चाहिए, इस उम्र के जानवर हों। बहुत से लोग हमारे भाई ये करते हैं कि जब क़ुरबानी दी जाती है तो बड़े जानवरों में कई हिस्से हो जाते हैं, तो उनमें ये झगड़े हो रहे होते हैं, भाई तू रखेगा इसको इतने दिन, तू रखेगा, तू रखेगा। सही बात तो ये कि सब लोग खिदमत करें तो उसकी अच्छी बात है, लेकिन उसमें बचना नहीं चाहिए, जितनी बढ़ चढ़ कर हो चाहिए उसकी खिदमत करें, उसमें जो है उसकी खिदमत करने में हिस्सा लें। जानवर अपने घर का पला हुआ हो तो ज़्यादा बेहतर हो, बेहतर है, लेकिन अगर घर का पला हुआ नहीं है तब भी 10 दिन 15 दिन पहले जानवर ख़रीद लेना चाहिए। हालांकि हाथों हाथ अगर किसी ने जानवर ख़रीदा तब भी कुर्बानी हो जाएगी, लेकिन 10 दिन 15 दिन पहले ख़रीदने का मकसद ये है कि आप उस जानवर को हिलाएं, खिलाएं, पिलाएं, तो उससे कहीं ना कहीं आपकी मोहब्बत हो जाएगी, आपके दिल को रग़बत हो जाएगी, आपने उसकी खिदमत की होगी, तो जब वो कुर्बान होगा तो एक प्यारी चीज़ जो आपके दिल को प्यारी है वो कुर्बान आप करने के लिए जा रहे हैं। हाथों हाथ आप बाज़ार मार्केट से ख़रीद लाएंगे तो वो रग़बत नहीं होगी। अल्लाह ने फरमाया था हज़रत इब्राहिम के हवाले से, इज़ क़ाला इब्राहिम रब्बी अरनी कैफ़ तुहयी अल-मौता क़ाला वलम तुमिन क़ाला बला वलाकिन लियतमइन्न क़ल्बी क़ाला फ़खुज़ अरबातन मिन अत्तैर फ़सुरहुन्ना इलैक। कि इब्राहिम वो जो 4 परिंदे लेना है और उसको जो उनको उनकी गुड्डियाँ गर्दनें काटना है, उनको 4 परिंदों को लेके हिला लो ताकि वो आपकी तरफ माइल हो जाएं, आप उनकी तरफ माइल हो जाओ। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जब कुर्बानी मांगी गई तो क्या कहा गया, जो तुम्हें पसंदीदा चीज़ है उसकी कुर्बानी पेश करो। तो आपने वो ऊँट कुर्बान किए, वो ये अलग वाक़ी है,
تو قربانی میں یہ خاص خیال رہے کہ جو چیز قربان آپ کر رہے کہیں نہ کہیں آپ کے دل کو اس سے محبت ہو گئی، رغبت ہو گئی، لگاؤ ہو گیا. وہ کب ہوگا؟ جب آپ اس جانور کو پالیں گے، کھلائیں گے، پلائیں گے، نلائیں گے، دلائیں گے، خدمت کریں گے. بہت سے لوگ کرنے ہوتے، نہیں جی وہ آپ ہی اپنے گھر باندھ لو، میرے گھر انتظام نہیں ہے. کوشش کرو کہ آپ اس کو اپنے گھر ہلاؤ، اس سے محبت پیدا ہو جائے. تو بہتر ہے کہ گھر کا جانور ہو تو اس سے آپ کی محبت زیادہ ہوگی، رغبت زیادہ ہوگی. اور اللہ کی بارگاہ میں جو پیاری چیز آپ قربان کریں گے، جو آپ کے دل کو محبوب ہو، پیاری ہو، رغبت زیادہ ہو، وہ زیادہ بہتر ہے. تو کوشش کریں کہ جانور پہلے خرید لیں تاکہ اس کی کچھ خدمت کر لیں اور اچھے سے اس کی آپ دیکھ ریکھ کر لیں اور آپ کے دل میں اس کی محبت بس جائے. قربانی کے جانور کو اچھے سے نہلائیں، دلائیں، سجائیں، بالکل جائز ہے قربانی کریں. لیکن قربانی کرتے وقت ایک بات کا خاص خیال رکھیں، بہت سے لوگ سوشل میڈیا پر اس کی پکچر ہے، اس کی ویڈیو بنا کر کے کلپیں بنا بنا کر ڈالتے ہیں، یہ غلط ہے. کہیں نہ کہیں کسی کو تکلیف بھی ہوتی ہے اس سے. بہت سے کمزور دل کے لوگ نہیں دیکھ پاتے ہیں. اچھا، دکھاوا کرنا تو منع ہے. آپ اگر قربانی کر رہے ہیں تو اللہ کے لیے کر رہے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں آپ کی نیت جاتی ہے. جو قربانی کرنے پر اللہ آپ کی نیت کو، آپ کے دل کے حال سے واقف ہے. لیکن ہم سوشل میڈیا پر اس کی پکچر ڈال رہے ہوتے ہیں، وہ غلط ہے بالکل. اس سے بچنا چاہیے، گریز کرنا چاہیے. چھوٹے چھوٹے بچے کو قربانی جہاں ہو رہی ہے وہاں پر نہیں رکھنا چاہیے. جانور کبھی کبھی چھوٹ کے بھاگ بھی جاتا، بچوں کی چوٹ لگ جاتی ہے. بند جگہ پر قربانی کریں، اس کی جو آلات اور گندگی، کچڑا وغیرہ ہے، اس کو کہیں ایک جگہ پر کچڑے خانے میں ہی ڈالیں. بہت سے لوگ ایسے کرتے ہیں، قربانی ہوگی، روڈوں پر، سڑکوں پر، نالیوں میں خون بہ رہا ہے، اس کے چھچڑے اور گندگی اور اس کا آلات اوجڑی کہیں بھی ڈال دیا، اس کے بدبو آ رہی ہے، اس کے جو اندر کا گوبر ہے وہ کہیں ڈال دیا، پورا محلہ نہیں رہ پا رہا. تکلیف دینا اسلام میں کہیں نہیں ہے. آپ اس کو سارے، اس کے مٹیریل کو، جتنا بھی بچا ہوا وہ فضلہ ہے، اس کو آپ جو ہے کسی ایسی جگہ ڈالیں کہ کسی کو تکلیف نہ ہو، یا پھر کہیں دفن کر دیں، خون کو بھی دفن کر دیں تاکہ بدبو نہ آئے. رات ان چیزوں کا خاص خیال قربانی میں رکھیں. ایک اہم بات اور بتاؤں میں کہ قربانی کرتے وقت جو دعا پڑھی جاتی ہے، بہت سے کہتے ہیں وہ چھری پڑھ دو، وہ چھری نہیں پڑھی جاتی ہے. اور بہت سے لوگ کرتے بھی ہیں، وہ چھری پڑھ دی انہوں نے اور قربانی کر دیا گیا. یہ سب نہیں ہے، یہ غلط ہے. یہ آپ قربانی جب کریں گے تو بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کے آپ قربانی شروع کر دیں. سمجھ رہے ہیں آپ؟ اب وہ قرآن کی ایک دو آیتیں ہیں، وہ بھی اس میں شامل کر سکتے ہیں. انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما کان من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای وممات للہ رب العالمین. یہ آیتیں آپ شامل بھی کر سکتے ہیں اس میں، اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے آپ کیا کریں، قربانی شروع کر دیں. آدمی اپنے ہاتھ سے بھی کر سکتا ہے قربانی، اپنے ہاتھ سے نہ کرے تو قربانی کرنے والا ہے وہ بھی اپنے ہاتھ سے کر دے. یہاں مسئلہ ہاتھ سے کاٹنے کا نہیں ہے، ہاتھ سے قربان کرنے کا نہیں، نیت کا مسئلہ ہے. جب قربانی ہو جائے، جب جانور کی جان نکل جائے، تب کیا کرنا ہے؟ وہ دعا پڑھنا ہے جو قربانی کی دعا ہے. اللہم تقبل منی کما تقبلتا من خلیلی کا و حبیبی کا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یہ دعا قربان کرنے کے بعد پڑھنا ہے. اب کسی اور شخص کے جانب سے قربانی ہو رہی ہے تو منی کی جگہ من کر کے فلاں اس کا نام لے لیا جائے گا. اللہم تقبل من محمد ابراہیم، محمد اسماعیل، محمد فرقان، اس طریقے سے جو جو نام بھی ہے، ایک نام ہے، کئی نام ہے، وہ لے لیے جائیں گے من کہہ کے. تو یہ دعا جو ہے قربانی ہونے کے بعد پڑھنا ہے، نہ کہ قربانی ہونے سے پہلے چھری پکڑ دی جاتی ہے. ٹھیک، یہ خاص خیال رکھیں.